الحمد لله رب العالمين، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں قدر شان اہل بیت. اسی زمن میں اہل بیت اطہار کانفرنس و جلسہ فیضان حضور غوث اعظم عظیم الشان پیمانے پر منایا جا رہا ہے. مکہ مسجد 26 نومبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء انشاءاللہ اس عظیم الشان کانفرنس کی سرپرستی شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت سید عبد الرزاق شاہ قادری مدد اللہ العالی سجاد نشین حضرت سیدنا مردان علی شاہ صاحب قبلہ رحمت اللہ علی فرمائیں گے، اور اس کی نگرانی انشاءاللہ العزیز حضرت پیر طریقت شیخ المشایخ قاضی القضاء حضرت علامہ مولانا سید غوث محی الدین صاحب صدر قاضی محبوب نگر فرمائیں گے، اور اس کی صدارت جانشین امیر اہل سنت نوجوانان قائد حضرت علامہ سید عبد القادر المعروف افروز شاہ صاحب قبلہ مدد اللہ العالی فرمائیں گے، اور اس کانفرنس و جلسہ فیضان حضور غوث العظم میں خصوصی خطاب شہزادے حضور غوث اعظم جانشین حضور خطیب دکن و شبیہ حضور خطیب دکن حضرت علامہ مولانا الحاج سید شاہ آل محمد شبر پاشا قادری المصوی الجیلانی المعروف شبر پاشا سرکار انشاءاللہ العزیز تشریف لا رہے ہیں، ان کا خصوصی خطاب ہوگا. آپ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس عظیم الشان اہل بیت اطہار کانفرنس و جلسہ فیضان حضور غوث العظم مکہ مسجد میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں. السلام علیکم. نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. معزز سامعین اکرام اور دیکھنے والے تمام ساتھیوں، ایک عظیم الشان کانفرنس فاتحہ خانی و جلسہ پیران پیر روشن ضمیر حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی خطب ربانی محبوب سبحانی خلدین نورانی بڑے پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے بامقام مکہ مسجد محبوب نگر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء عظیم الشان پیمانے پر منایا جا رہا ہے، جس کی سرپرستی امیر اہل سنت سید عبد الرزاق شاہ قادری مدض اللہ العالی و سجادہ نشین بارگاہ حضرت سید مردان علی شاہ قادری کریں گے، اور مہمان علماء دین کا بہت بہترین انداز میں خطاب ہوگا. آپ تمام ہی حضرات سے میری ادباً گزارش ہے کہ اس جلسے کو کامیاب بنائے اور